This topic and this everything related to the careers is very very close to my heart. अगर आप कोई जॉब देखना चाह रहे हैं या कुछ आप करियर देखना चाह रहे हैं तो लिंक्डइन एक ऐसा प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म है जिसमें आपको डायरेक्ट एक्सेस मिल रही है टू द डिसीजन मेकर्स. This can definitely benefit the job seekers. Not only the job seekers, ऐसे भी लोग जो कि अपनी एक करियर आइडेंटिटी बनाना चाह रहे हैं. जो मैं करना चाहता हूँ मैं लिंक्डइन में जाके उसको सर्च कर लूँ. जब मैं सर्च करूंगा तो मुझे उस डोमेन में जो लोग एक्सपर्ट हैं उनकी प्रोफाइल मिल जाएंगी. ठीक है, मैं उनके साथ कनेक्ट करूं या सिंपली उनकी प्रोफाइल को स्टडी कर लेता हूं तो मुझे पता चल जाता है जी कि उनकी एजुकेशन क्या है, उनके पास सर्टिफिकेशंस कौन सी हैं, उनके पास स्किल कौन सी है, कितना टाइम उन्होंने किधर लगाया है. तो मैं अपने करियर को उस हिसाब से प्लान कर सकता हूँ कि मुझे अगर वहां पे पहुंचना है तो ये मेरा रोड मैप है, मुझे ये चीजें करनी है. एग्जैक्ट. अस्सलाम वालेकुम. कैसे हैं आप? ठीक है. वेलकम टू कनीज़ फातिमा अकेडमी यूट्यूब चैनल. मेरा नाम अफजाल हैदर है. मैं फाउंडर हूँ कनीज़ फातिमा अकेडमी का और मैं आपको वेलकम करता हूँ हमारे एक न्यू एपिसोड में. करियर गाइडेंस और करियर काउंसलिंग के रिलेटेड है. आज हम बात करेंगे कि कैसे आप जो डिफरेंट नेटवर्किंग की साइट हैं उनको इस्तेमाल कर सकते हैं अपने जॉब के ढूंढने के लिए, अपने करियर की गाइडेंस के लिए. तो आज हम जिस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म की बात करेंगे उसका नाम है लिंक्डइन. और लिंक्डइन इज अ सुपर टूल, प्रोफेशनल टूल है जिसको आप यूज करके आप अपनी जॉब्स के लिए यूज कर सकते हैं, इसको अपनी ब्रांडिंग के लिए यूज कर सकते हैं और उसके बाद मोस्ट इम्पोर्टेंटली आपको करियर रोड मैप मिल जाता है लिंक्डइन से. तो इन सारे से कैसे आप इसको यूज कर सकते हैं, क्यों आपके लिए इम्पोर्टेंट है, क्या इम्पोर्टेंट चीजें हैं जो आपको अपने माइंड में रखनी है, प्रोफाइल कैसे बनानी है, इन सब पे हम 1 by 1 कंप्लीट सेशन करेंगे. आज पहले सेशन में हमारे साथ समीन जकी हैं जो करियर एडवाइजर हैं, करियर काउंसलर हैं. उनसे हम आज ओवर लेवल पे बात करेंगे कि लिंक्डइन क्यों इम्पोर्टेंट है और उसके बाद फिर हम इसके लिए डिफरेंट सेशंस करेंगे इंडिविजुअली या हम एक्सपर्ट्स को इनवाइट करेंगे ताकि हम इस लिंक्डइन के हर एरिया पे बात कर सकें, जिसमें कि प्रोफाइल आपने कैसे बनानी है, प्रोफाइल बनाते हुए क्या चीजें इंपॉर्टेंट हैं वो अपने माइंड में रखनी है, फिर उसके बाद किसी से कनेक्ट होना है वो कैसे करना है, कनेक्शन आपने बनाना है, उसको कनेक्ट होते वक्त आपने किन चीजों को अपने माइंड में रखना है, फिर उसके बाद जब आपने प्रोफाइल बना ली है फिर आपने जॉब के लिए सर्च करना है तो किन किन चीजों का आपने माइंड में रखना है. ठीक है, आप किस तरह लिंक्डइन को यूज करके जॉब्स को सर्च कर सकते हैं, क्या इंपॉर्टेंट चीजें फॉलो करके आप जॉब पे अच्छा रिस्पांस ले सकते हैं. इस तरह आप किसी एक्सपर्ट और सक्सेसफुल लोगों की प्रोफाइल को रिव्यू करके अपने करियर के लिए गाइडेंस ले सकते हैं. इन सब चीजों पे हम इंडिविजुअल सेशन करेंगे, आप सबके लिए बहुत कुछ सीखने के लिए होगा. इसी सिलसिले में हमारे साथ आज है समीन जकी. शी इज अ करियर एडवाइजर. मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वो हमें अपना इंट्रोडक्शन दे दें और फिर हम इस सेशन को कंटिन्यू करते हैं. समीन प्लीज. जी अस्सलाम वालेकुम. कैसे हैं आप? ठीक ठाक. ठीक ठाक. हाँ जी, मैं जी आई वर्क विद द यंगस्टर्स, इंडिविजुअल स्टूडेंट्स. आई एम अ करियर एडवाइज़र और एक एकेडमिक इंस्टीट्यूशन के साथ में पिछले 10 साल के साथ से मुंसलिक हूँ. सो दिस टॉपिक एंड दिस एवरीथिंग रिलेटेड टू द करियर्स इज़ वेरी वेरी क्लोज टू माय हार्ट. तो हम इस पे बात करते हैं कि लिंक्डइन प्लस जो नेटवर्किंग है वो कितनी बेनिफिशियल है स्टूडेंट्स के लिए इन सिक्योरिंग देयर जॉब्स एंड एवरीथिंग. तो आप बताइए कि आपके किस तरह के डायमेंशन के क्वेश्चंस हैं आपके पास, तो हम इसको आगे लेकर चलते हैं. जी जरूर. सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने बिजी स्केड्यूल से हमें टाइम दिया इस सेशन के लिए और उम्मीद है कि हमारी ऑडियंस को इसका बेनिफिट मिलेगा. ओके, सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारा ये है कि I'll check my notes कि जो अभी हमने डिस्कस किया, जो करियर आपका करियर रोड मैप होता है, जो जॉब्स होती हैं, वो स्टूडेंट के लिए जो लिंक्डइन, जो डिफरेंट नेटवर्किंग साइट्स स्पेशली लिंक्डइन, वो क्यों इतना इम्पोर्टेंट है और कैसे उनके लिए बेनिफिशियल हो सकता है, इस पे हम डिस्कशन करें. हाँ जी, बिल्कुल. हम इस पे ये डिस्कशन करते हैं और मैं इसको स्पेसिफिकली ये जो पेंडेमिक का एक पूरा है उसके साथ रिलेट करूँगी क्योंकि अभी राइट नाउ
جو ہمارے گریجویٹنگ اسٹوڈنٹس ہیں یا پچھلے سال کے جو گریجویٹس ہیں ان کے لیے سب سے زیادہ ایک چیلنجنگ سچویشن ہوئی ہے، کیونکہ انہوں نے ابھی اسٹیپ رکھا نہیں اپنے کریئرز میں، اور کچھ ایسے ہیں جنہوں نے لاسٹ ایئر میں بہت اسٹرگل کی فار فائنڈنگ دا جابس، کیونکہ آلریڈی جو لوگ جابس پہ تھے وہ بہت زیادہ لے آف ہوئے۔ اچھا، اس میں ہم ڈائریکٹلی، کیونکہ آپ نے نیٹ ورکنگ ویب سائٹس کے بارے میں بات کی ہے، تو ہم اس وقت فوکس کرتے ہیں لنکڈ ان کے اوپر، بیکاز دس از سم تھنگ جو کہ بہت رائٹ. زیادہ یوز ہو رہا ہے فرام دی امپلائرس کے سائڈ سے، آرگنائزیشنس کی سائڈ سے، اور یہ میں اس لیے گائیڈ کروں گی ہمیشہ، اور اویئرنیس جو ہے وہ اس کو ہم کریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اپنے اس پروگرام سے، کہ ایک ایسی ویب سائٹ ہے لنکڈ ان جو کہ آپ گھر بیٹھ کر ایک کمپلیٹ نیٹ ورک اپنا ڈیولپ کر سکتے ہیں۔ اور وہ ضروری کیوں ہے؟ ضروری جو ہے وہ ہم اس کو بٹس اینڈ پیسز میں ضرور شیئر کرتی ہوں، کہ ایک جو بگنر ہے، اسٹوڈنٹ ہے، یا ایک فریش گریجویٹ ہے، یا ایسا پرسن جس نے پہلے کبھی یوز نہیں کیا لنکڈ ان کو، اور وہ کیسے لیوریج کر سکتا ہے اس کو اپنے کریئر کو بہتر بنانے کے لیے۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ کی ایک پروفیشنل آن لائن پریزنس جو ہے وہ آج کل کے زمانے میں انتہا سے زیادہ امپورٹنٹ ہو گئی ہے۔ ایک ٹائم رائٹ. تھا کہ آپ کی جو ہے وہ ایک سی وی سارا کچھ ہوتی تھی، اب سی وی سے بڑھ گئی ہے بات آگے بہت زیادہ۔ امپلائرز جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ سوشل میڈیا پروفائلز ضرور دیکھتے ہیں جا کے، جب آپ نے فار انسٹنس کہیں پہ اپلائی کیا اپنی سی وی کے تھرو، تو وہ آپ کی سوشل میڈیا پروفائلز کو بھی دیکھیں گے جا کے، کہ اچھا اس پرسن کے جو تھاٹس ہیں، جو اوپینینز ہیں، وہ کس طرح کی ہیں، اس کے اپنے کنیکشنز کے ساتھ جو ہے وہ کنورسیشن یا کمیونیکیشن کس طرح کی ہوتی ہے۔ اینڈ آئی ایم ٹیلنگ یو دے ایکچولی ریڈ اینڈ اسٹڈی دیٹ، اگر انہوں نے کسی کو شارٹ لسٹ کیا ہے تو وہ مزید اس کا فردر پروسیجر کی ضرور ہوتا ہے۔ تو ایک پروفیشنل آن لائن پریزنس ہونا، دیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ۔ فیس بک ہم سب لوگ استعمال کرتے ہیں، اور بہت سارے لوگ اس کو بزنس کے لیے بھی یوز کرتے ہیں، بہت سارے لوگ اپنے پیجز بھی انہوں نے بنائے ہوئے ہیں اپنے نیمز کے ساتھ، اینڈ سیلیبریٹیز بہت زیادہ یوز کرتے ہیں۔ لیکن لنکڈ ان ایک ایسی ویب سائٹ ہے جہاں پر مجھے لگتا ہے کہ آپ اپنا ایک پروفائل جب بلڈ کریں گے تو آپ کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ بہت فاسٹ طریقے سے جو ہے وہ بلڈ بھی ہوتی ہے۔ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کو استعمال کس طریقے سے کر رہے ہیں، آپ کس طرح کا کانٹینٹ وہاں پہ شیئر کر رہے ہیں، اور پلس یہ ہے کہ آپ باقی لوگوں کو جو پوسٹ کے اوپر کامنٹس اور جس طرح کی چیزیں آپ شیئر کر رہے ہیں وہ کتنی کوئی ریلیونٹ ہیں آپ کے اپنے اس پورے پروفائل کے ساتھ۔ سو سب سے پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کی پروفیشنل آن لائن پریزنس وہ اگر لنکڈ ان پہ ہوتی ہے تو وہ آپ سمجھیں کہ ایک ایڈڈ ایڈوانٹیج ہوتا ہے آپ کی سی وی میں بھی، آپ کے پروفائل میں بھی، کہ اچھا اس پرسن کو جو ہے وہ یہ اتنا کریئر اورینٹڈ ہے کہ اس نے اپنی یہاں پہ پروفائل نہ صرف بنائی ہوئی ہے، اس کو مینٹین بھی کیا ہوا ہے۔ مینٹین کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی ایکٹیویٹی وہاں پہ روزانہ نظر آتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس میں نیکسٹ جو ہے آپ کا جو کوشچن کہ جی اسٹوڈنٹس اس کو کس طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں، آپ کانٹیکٹس اپنے ڈیولپ کر سکتے ہیں، آپ اپنی ٹارگیٹڈ امپلائرس کی جو آرگنائزیشنس کے جو کمپنی کے ویب پیجز ہیں، جو لنکڈ ان کے پیجز ہیں، آپ ان سے جو ہے وہ بہت ساری انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ اب جو ویب سائٹس ہوتی ہیں نا آرگنائزیشنس کی، وہاں پر اس طرح والی کمیونیکیشن نہیں ہوتی۔ جو لنکڈ ان کے پیجز ہوتے ہیں دے آر مور انٹریکٹیو، اور اس میں پلس آپ کو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اس آرگنائزیشن کے کتنے لوگ جو ہیں وہ لنکڈ ان پر ایگزسٹ کرتے ہیں، بیکاز لوگوں نے وہاں پر ایز این امپلائر ان کو ٹیگ کیا ہوتا ہے۔ سو آپ ان کے ساتھ بھی ڈائریکٹلی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور پوچھ سکتے ہیں کمپنی کے بارے میں، کوئی بھی آپ کے کوشچنز ہوں، کیوریز ہوں۔ انفیکٹ آپ کو وہاں پہ ان کی کنورسیشن سے، کمیونیکیشن سے آپ کو کمپنی کا ایک کلچر بھی سمجھ آتا ہے۔ تو دس از ویری امپورٹنٹ، جو اسٹوڈنٹس جو ہے وہ گھر بیٹھے ان سب چیزوں کو اسٹڈی کر سکتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ بینگ اے اسٹوڈنٹ یا بینگ رائٹ. دی رائٹ. یوزر رائٹ. آف رائٹ. دیٹ رائٹ. لنکڈ ان، آپ کو کین آبزرور ہونا ہے بہت زیادہ فار دس ہول پرپز۔ جی صحیح ہو گیا. اچھا، اس میں اگر ہم اس کو تھوڑا سا امپورٹنس کے لحاظ سے کریں اور میں اس کو سمرائز کرنا چاہوں تو یہ ہے اسٹوڈنٹس کے لیے یا فریش گریجویٹس کے لیے یا جو بھی ہے، اگر آپ کوئی جاب دیکھنا چاہ رہے ہیں یا کچھ آپ کریئر دیکھنا چاہ رہے ہیں تو لنکڈ ان ایک ایسا پروفیشنل پلیٹ فارم ہے جس میں آپ کو ڈائریکٹ ایکسیس مل رہی ہے ٹو دا ڈیسیجن میکرس. یس اب ڈیسیجن میکرس کے ان باکس کو ڈائریکٹ ایکسیس مل رہا ہے. وہ بھی امپلائر ہو سکتا ہے، وہ مینٹور ہو سکتا ہے، یا کوئی کسی اور لیول پہ ڈیسیجن میکر ہو سکتا ہے، ڈیپینڈ اپون کہ آپ کس حساب سے ان کو لنکڈ ان کو یوز کرنا چاہ رہے ہیں اور آپ کا آبجیکٹیو کیا ہے. تو اس لحاظ سے یہ کافی امپورٹنٹ ہے. سیکنڈلی، جیسے ابھی آپ نے بات کی کہ
जो ये एक रिज्यूमे से बात अभी काफ़ी बढ़ गई है कि लोग ऑफ कोर्स जब हायरिंग में आप लोग हायरिंग करते हैं तो जो कैंडिडेट होता है उसका प्रोफाइल चेक करते हैं और मोस्ट इम्पोर्टेंटली कि सिर्फ प्रोफाइल होना लाजमी नहीं है, वो कितना एंगेजिंग भी। तो इसमें मैं एक चीज़ कोट करना चाहूँगा कि अनफॉर्चुनेटली जब भी मेरी किसी स्टूडेंट से बातचीत होती है या कोई फ्रेश ग्रेजुएट्स जिसने ग्रेजुएशन कंप्लीट की होती है और वो जब डिस्कस करता है जॉब के बारे में, तो मैं सबसे पहला क्वेश्चन उनसे यही पूछता हूँ कि आप जॉब सर्च कैसे कर रहे हो और मोस्ट इम्पोर्टेंटली क्या आपका लिंक्डइन पे अकाउंट है? तो आप यकीन नहीं करेंगे कि 90% ऑफ द टाइम मुझे नो मिलता है कि हमारा लिंक्डइन क्या है और उसमें हमारा प्रोफाइल नहीं। आज तक कुछ चंद एक लोगों ने मुझे जो ये कहा कि हमारा अकाउंट है, लेकिन जब मैंने पूछा कि आप उसको किस तरह यूज़ करते हैं, तो उन्होंने कहा जी बड़ा अरसा हो गया हमने लॉगिन ही नहीं किया। तो ये दैट्स अगर प्रीटी इसमें हम सैड। थोड़ा-सा डिस्कस करें कि स्टूडेंट्स जो हैं वो इस चीज़ में क्यों इन्वॉल्व नहीं हैं और मोस्ट इम्पोर्टेंटली ज़ाहिर बात है कि स्टूडेंट्स हालाँकि आजकल जो टूल्स अवेलेबल हैं, जो एनवायरनमेंट अवेलेबल है इंटरनेट का, तो ये हमें नहीं होना चाहिए कि हमें किसी ने बताया नहीं है। लेकिन स्टिल इवन कि हमारे जो एकेडमिक साइड पे टीचर भी हैं, वो भी इतने एक्टिव नहीं है लिंक्डइन। तो इसके बारे में अगर आप कुछ ऐड करना चाहें? हाँ जी, डेफ़िनेटली, क्योंकि मैं खुद एक एकेडमिक इंस्टीट्यूशन से बिलॉन्ग करती हूँ, तो मैं बिल्कुल ऐड करूँगी अपना इसमें ओपिनियन। अच्छा, आपका जो पहला वाला क्वेश्चन है ना कि पीपल आर एक्चुअली नॉट यूज़िंग, स्पेशली जो हमारे जॉब सीकर्स हैं। अच्छा, लिंक्डइन की एक ब्यूटी ये भी है कि ये सिर्फ़ जो है वो एक जॉब पोर्टल नहीं है। लोग बहुत ज़्यादा समझते हैं कि राइट, अच्छा, मैं लिंक्डइन पे अपना प्रोफ़ाइल मुझे बनाने की क्या ज़रूरत है? फॉर इंस्टेंस अगर मैं जॉब नहीं ढूँढ रहा हूँ या ढूँढ रही हूँ इस टाइम पर, या फिर उनकी थोड़ी-सी परसेप्शन ये भी होती है कि अच्छा, मैंने तो बहुत ज़्यादा जॉब्स पे अप्लाई किया है थ्रू लिंक्डइन, लेकिन मुझे कभी रिस्पॉन्स नहीं आया। सो पीपल एक्चुअली नीड टू अंडरस्टैंड दिस कि आपकी ये एक ना पूरी प्रोफ़ाइल है। आपने उसमें एंगेज होना है, और सिर्फ़ अगर आपने जॉब्स पे अप्लाई करने के लिए आप इसको इस्तेमाल करें, तो इट माइट नॉट हेल्प यू इन दैट सेंस। प्लस ये है कि जो राइट, नेटवर्किंग एक ऐसी आर्ट है जो कि इट डज़ नॉट कम टू एवरीवन दैट ईज़िली। ये एक आर्ट होता है, और कुछ लोगों में नेचुरल टैलेंट टैलेंट के तौर पे होता है, जिस तरह आप आम फ़हम ज़ुबान में हम बहुत बोलते हैं ना कि जी अच्छा, द पर्सन इज़ वेरी सोशल। तो कुछ लोग होते हैं जो बहुत ज़्यादा जल्दी से जेल इन हो राइट, जाते हैं कहीं पे भी, किसी भी सोसाइटी के अंदर। सो यहाँ पर आपको इस चीज़ को थोड़ा-सा सीखने की ज़रूरत है कि आपने नेटवर्किंग और कनेक्शंस आपने बनाने किस तरीके से हैं, फिर उनको मेंटेन कैसे करना है। अच्छा, इसमें मैं यूज़र्स जो या व्यूअर्स जो हमारे देख रहे हैं, उनको मैं ये ज़रूर बताऊँगी कि लिंक्डइन के ऊपर ना बेसिकली जब आप कोई कंटेंट देते हैं, कंटेंट का मतलब है ये कि आप कोई पोस्ट दे रहे हैं, आप किसी भी चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, राइट, ठीक है? तो लिंक्डइन का जो एल्गोरिदम है, वो इस चीज़ को ऑब्वियसली स्टडी कर रहा होता है, और उसके बाद वो क्या करेगा कि उससे रिलेवेंट जो ग्रुप्स होंगे ना, लिंक्डइन के जो अच्छे एक्टिव ग्रुप्स होंगे, वो आपको रिकमेंड करता जाएगा। आपको रिकमेंडेशंस आने शुरू हो जाएँगी कि दीज़ आर द रिकमेंडेड ग्रुप्स, जो आप जॉइन करें तो वहाँ पर एक डिस्कशंस चल रही हैं, आप उनको जॉइन कर सकते हैं। अच्छा, इस तरह के जो हुँ, ग्रुप्स हुँ, हैं, वहाँ उनका फ़ायदा क्या है? उनका फ़ायदा एक इम्पॉर्टेंट ये है, जो कि मैं कई लोगों से ये भी सुनती हूँ कि अब जैसे वो बिगिनर्स हैं लिंक्डइन के, और वो डायरेक्टली क्या करेंगे कि दे विल गो टू दी सीईओज़ या एचआर के स्पेशली लोगों को वो फ़ौरन अपनी सीवीज़ जो हैं वो ड्रॉप करेंगे इनबॉक्स के अंदर। राइट, एक्चुअली दैट राइट, डज़न्ट वर्क। आपने बेसिकली ना पहले कनेक्शन बिल्ड करना होता है। कनेक्शन बिल्ड किस तरह से करना होता है? आप छोटी-सी मैं मतलब इसमें एक हाउ टू बताती हूँ, क्योंकि हमें बहुत सारी हम बातें कर रहे हैं, लेकिन हम हाउ टूज़ के ऊपर भी बात करते हैं कि ये बेसिकली करना किस तरह है आपने। राइट, आप एक जॉब सीकर हैं, ठीक है? और आपने एक इंडस्ट्री अपनी चूज़ की कि अच्छा, मैंने सॉफ्टवेयर कंपनीज़ में मैंने जॉब करनी है। सो सॉफ्टवेयर्स कंपनीज़ की आप एक लिस्ट बनाएँ, राइट? जो भी आपकी अपनी विसिनिटी में है, ज्योग्राफिकल रीजन में जहाँ पे आप काम करना चाह रहे हैं, ऑब्वियसली आप गूगल करेंगे, आपको नज़र आ जाएगी। आपने 5 नाम निकाल दिए ऑर्गनाइज़ेशंस के, ठीक है? उसके बाद फिर आपने लिंक्डइन पे जाके सर्च किया कि अच्छा, इनके एम्प्लॉयर्स जो लिंक्डइन पे हैं वो कौन-कौन से हैं, ठीक? अब उनके साथ आप कनेक्ट होने की कोशिश करें। कई लोगों का ओपन प्रोफाइल होगा, दे विल एक्सेप्ट योर कनेक्शन रिक्वेस्ट। कई लोगों का वो ये होगा कि जी ईमेल एड्रेस माँगेगा, दैट्स फाइन। काफ़ी लोगों की इस तरह की ओपन प्रोफाइल होती है कि आप उनको फॉलो कर सकते हैं अगर आप कनेक्ट नहीं भी कर सकते। तो अब उनकी पोस्ट पे राइट, एंगेज होएँ सबसे पहले। जब आप उनकी पोस्ट पे एंगेज होंगे, सो आप जब उनको नज़र आएँगे बार-बार, अच्छा, इस पर्सन ने मेरे पोस्ट पे लाइक किया या कमेंट किया या शेयर किया हुँ, व्हाट्सोएवर, ठीक है? एक डिस्कशन एंड डायलॉग के अंदर आप जब आएँगे, तो आप नज़र में आएँगे उनके, ठीक है? फिर एक राइट, एक टाइम तक आप अपनी एक रेप्यूट बिल्ड करें।
اس کے بعد آپ ڈائریکٹلی ان کے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں کہ جی آئی ایم لوکنگ فار دس پوزیشن. یا اگر آپ یہ نہیں بھی کہتے ڈائریکٹلی جاب کے بارے میں نہیں کہتے تو آپ ان سے کسی اور طرح کی ڈسکشن میں انوالو ہو سکتے ہیں جو کہ پروفیشنل ڈسکشن ہو سکتی ہے. اچھا میں یہاں پہ گروپس کے بارے میں بتا رہی تھی. گروپس میں یہ ہے کہ اگر آپ کسی کی بھی پروفائل دیکھتے ہیں وہاں پر آپ ان کی پروفائل کو جب اسٹڈی کرتے ہیں تو وہ یہ نظر آتا ہے لنکڈن آپ کو یہ بتا رہا ہوتا ہے کہ دس پرسن از بیسیکلی ہیز جوائن دیز گروپس. ٹھیک ہے, یہ ہمیشہ آپ کو نظر آتا ہے اوپن پروفائلز جو ہوں گی. تو ان گروپس میں جوائن کرنے کے لیے آپ ان گروپس کو آپ جوائن کر سکتے ہیں. اور ان گروپس میں جب ایک پرسن جس کو آپ کانٹیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں اور وہ آپ اس کو ان باکس ویسے نہیں کر سکتے, لیکن ادروائز اف دیٹ پرسن از ان دی سیم گروپ جس میں آپ بھی ہیں تو آپ کو لنکڈن اس چیز کو الاؤ کرتا ہے کہ آپ اس کو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ان باکس. تو ہاں یس ان باکس کر سکتے ہیں. تو ڈائریکٹ آپ کانٹیکٹ, دیز آر لٹل ٹیکٹکس جو کہ آپ ظاہر بات ہے جو آپ یوز کریں گے تو آپ کو روزانہ استعمال کرنے سے چیزیں آئیں گی. اچھا اس میں جو آپ کی والی بات ہے نا کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے لنکڈن کا پروفائل بنایا تو ہوتا ہے تو ہم بہت عرصے سے ہم نے 2-3 ہفتے ہو گئے ہم نے چیک نہیں کیا. سو میرا یہ ویسے ہوگا کہ اگر آپ کو ایک دفعہ لنکڈن کا میں تو یہی کہوں گی کہ آپ کو مزہ لگ جائے لنکڈن کا تو یو جسٹ کین ناٹ اسپینڈ یور ہول ڈے وداؤٹ دیٹ. تو وہ ہاں ایگزیکٹلی آئی ایم ٹیلنگ یو دس. سو دس سو مچ ٹو لرن فرام اٹ لوگوں کے ساتھ اور وہ سب چیزیں. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنے کنیکشنز بلڈ کریں اور آپ کے لیے بہت بڑی اپرچونیٹی ہے اسپیشلی جب آپ دیکھیں پینڈیمک جب بہت سیویئر سلسلہ چل رہا تھا ہر جگہ کہ آپ کہیں جا نہیں سکتے ہیں, آپ سارے آپ کے سیمینارز ورک شاپس کانفرنسز ہر چیز بند ہے, سیشنز بند ہیں آپ کے, تو پھر آن لائن ہی آپ نے سارا کچھ ڈیولپ جو ہے وہ کرنا ہے. سو یس دس کین ڈیفینیٹلی بینیفٹ دا جاب سیکرز, ناٹ اونلی دا جاب سیکرز, ایسے بھی لوگ جو کہ اپنی ایک کریئر آئیڈینٹی بنانا چاہ رہے ہیں تو ان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. فار انسٹنس رائٹ ناؤ آئی ایم ناٹ اے جاب سیکر, میں آلریڈی ایک جگہ پہ کام کر رہی ہوں, میری ایک جو ہے ایریا ہے کام کرنے کا, لیکن ایک کریڈیبلٹی آپ کی ڈیولپ ہوتی ہے آپ کی انڈسٹری میں جب آپ ایک پریزنس رکھتے ہیں اپنی آن لائن ود یور گڈ کانٹینٹ آبویسلی. جی رائٹ. اچھا بالکل آپ نے جو ہے وہ ہاؤ ٹو بی انکلوڈ کر دیا, لیکن ہم انشاءاللہ جو ابھی فی الحال ڈسکس کر رہے ہیں کہ بھائی امپورٹنس کیسے ہے, باقی ہم ڈیٹیل میں ہر ایک چیز پہ آپ کے ساتھ ڈسکشن کریں گے. اس میں ہمارے سیشن ہوں گے, ان کے ساتھ ہم آپ کو ڈیٹیل میں آن اسکرین وہ چیزیں دکھائیں گے بھی. اچھا اس میں جو ایک اسٹوڈنٹ کے لیے مزے کی چیز مجھے لگتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو آؤٹ لائن مل جاتا ہے لنکڈن سے. ٹھیک ہے, اگر دو طریقے سے ہم بات کریں کہ اگر تو بندہ جاب سیکر ہے, ٹھیک ہے, تو جیسے آپ نے بتایا کہ وہ کمپنیز کی لسٹ کو وہ شارٹ لسٹ کرے, اس کے بعد وہ ایون بیفور انٹریکٹنگ یا ان کو میسج کرنے سے پہلے وہ کیا کر سکتا ہے کہ لنکڈن پہ ہے کہ آپ ان کی کمپنی کی پروفائل کو اسٹڈی کریں. تو کمپنی کی پروفائل میں کچھ انالیٹکس آپ کو مل جاتے ہیں کہ ان کی کمپنی میں کتنے لوگ ہیں, وہ کس ایریے سے ہیں, کس یونیورسٹی سے پڑھے ہوئے ہیں, کون کون سی ڈگریز انہوں نے کی ہوئی ہیں, کون کون سے ٹائٹلز ہیں. تو آپ کو ایک کلیئر پکچر مل جاتا ہے کہ اس کمپنی میں ہو کیا رہا ہے, کس طرح کے لوگ انہوں نے ہائر کیے ہوئے ہیں. تو آپ اس حساب سے دیکھ لیتے ہیں کہ بھئی آپ اس میں فٹ ہیں یا آپ میں کوئی چیزیں کم ہیں, تو آپ ان کو امپروو کر سکتے ہیں. اور پھر جو ہے وہ انگیجنگ والا آئٹم ہے کہ ان کے کنٹینٹ سے, کمپنی کے کنٹینٹ سے, جو انڈیویجول ہیں ان کے مینجمنٹ میں ان کے کنٹینٹ سے آپ انگیج کریں, اور اس سے پھر آپ ان کی نظر میں آتے ہیں اور وہ آپ کو پھر نوٹس کرتے ہیں, اور پھر آپ ان کے ساتھ کنیکٹ ہو سکتے ہیں, وہ ان باکس اور میسجنگ وغیرہ کر سکتے ہیں. اچھا سیکنڈلی اگر ہم اس کو تھوڑا کریئر کے پرسپیکٹیو سے میں دیکھوں تو وہ یہ ہے کہ اس میں بھی مجھے یہ آؤٹ لائن مل جاتی ہے. فار ایگزامپل میں چاہتا ہوں کہ یار میرا آبجیکٹیو یہ ہے کہ میں اپنا بزنس رن کروں, یا میں سی لیول پہ جاؤں, ٹھیک ہے, میں سیلز میں جاؤں یا پھر میں ٹیکنالوجی میں جاؤں. تو میں کیا کروں کہ جو میں کرنا چاہتا ہوں میں لنکڈن میں جا کے اس کو سرچ کر لوں. جب میں سرچ کروں گا تو مجھے اس ڈومین میں جو لوگ ایکسپرٹ ہیں ان کی پروفائل مل جائیں گی. ٹھیک ہے, میں ان کے ساتھ کنیکٹ کروں یا سمپلی ان کی پروفائل کو اسٹڈی کر لیتا ہوں, تو مجھے پتا چل جاتا ہے جی کہ ان کی ایجوکیشن کیا ہے, ان کے پاس سرٹیفکیشنز کون سی ہیں, ان کے پاس اسکل کون سی ہے, کتنا ٹائم انہوں نے کدھر لگایا ہے. تو میں اپنے کریئر کو اس حساب سے پلان کر سکتا ہوں کہ مجھے اگر وہاں پہ پہنچنا ہے تو یہ میرا روڈ میپ ہے, مجھے یہ چیزیں کرنی ہے. تو اس لحاظ سے یہ ہمارے لیے جو لنکڈن کافی اچھی فنکشنالٹی دیتا ہے, گرینولر جو ہے وہ ہم اس کو
لیول پہ یوز کر سکتے ہیں. بہت ساری چیزوں کے لحاظ سے ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا آبجیکٹیو کیا ہے. بالکل بالکل. اس کے اندر میں ایک چیز ایڈ اس میں کروں اگر گی. آپ کچھ اور ایڈ کرنا چاہیں. ہاں جی بالکل. جی میں جی اسی چیز کے ساتھ ایک چیز ریلیٹ کروں گی وین آئی واز میکنگ دا نوٹس اسپیسیفکلی فار دا جاب سیکرز. وہ یہ کہ لنکڈن آپ کو الاؤ کرتا ہے کہ آپ جاب الرٹس اپنے لگا سکتے ہیں. ڈفرینٹ فار انسٹنس رائٹ اگر آپ ایچ آر ایگزیکٹو کی فار انسٹنس پوزیشن آپ سرچ کر رہے ہیں تو کچھ پوزیشنز جو ہیں وہ آپ جب سرچ کرتے ہیں تو لنکڈن ول آٹومیٹکلی آسک یو کہ آپ اس کا اپنے جاب الرٹ آن کرنا ہے. تو وہ آپ جب بھی کوئی پوسٹ ایسی ہوگی تو آپ کو آپ نے اگر ای میل کی سیٹنگس کی ہوئی ہے کہ آپ کو ای میل میں آ جائے نوٹیفیکیشن تو وہ ڈائریکٹلی آ جائے گا. ادروائز آپ کو لنکڈن پہ آئے گا. اس کا ایک بڑا فائدہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی ایسی پوزیشن ہے جو کہ آپ کی جغرافیکل ریجن میں نہیں بھی ہے, آپ ابھی پلان بھی نہیں کر رہے ریلوکیٹ کرنے کا, لیکن دس از ویری امپورٹنٹ کہ آپ کو ایک نوٹیفیکیشن آ گیا, آپ کے سامنے وہ آ گئی, آپ اس کی جاب ڈسکرپشن کو کمپلیٹلی دیکھیں. اور وہی آپ کی والی بات کہ اس میں بیسیکلی اسکلس کیا ریکوائرڈ ہیں. آپ بار بار اپنے آپ کی اپنی پروفائل کو ایویلویٹ کر سکتے ہیں کہ اچھا میں نے اگر اس پوزیشن کے لیے جانا ہے تو یہ والی اسکلس ہیں جو مجھے ایکوائر کرنی ہے مزید. سو رائٹ یو گیٹ ٹو نو کہ کیا ریکوائرمنٹس کیا ہیں. اگر آپ کو ریکوائرمنٹس کا نہیں پتہ ہوگا تو آپ اپنا پروفائل کیسے بلڈ کریں گے. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے فار دی جاب سیکرز ایز ویل. رائٹ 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 بالکل صحیح کہا آپ نے. اچھا اس میں لاسٹ چیز ڈسکس کرتے ہیں اور اس کو ہم تھوڑا سا ہائی لیول رکھتے ہیں, باقی انشاءاللہ ڈیٹیل میں جائیں گے ہر ایک چیز پہ. کہ جیسے ابھی آپ نے ایک چیز کوٹ بھی کی کہ اٹس ناٹ لائک کہ ہم نے کہا کہ آپ لنکڈن کا اکاؤنٹ بنائے اور وہاں سے آپ جاب وغیرہ لے سکتے ہیں. تو آپ نے آج پروفائل بنائی تو کل جو ہے وہ سی ایوز کو میسج کرنا شروع کر دیں یا ان کو ریکویسٹ سینڈ کریں اور میسجنگ ساتھ کر دیں کہ بھائی مجھے جاب دے دیں, یہ میرا سی وی ہے. تو اٹ ڈزنٹ ورک آؤٹ لائک دیٹ. یعنی کہ آپ کو تھوڑا سا اس کو افیکٹولی یوز کرنا ہے, پہلے سے نیٹ ورک کو بنا لیں, اس کے بعد پھر آپ بات کریں. تو اس لحاظ سے اگر آپ کو چند ایک ٹپس شیئر کرنا چاہیں کہ لنکڈن کو کس طرح افیکٹولی یوز کر سکتے ہیں جب بگنر ہے. اچھا ٹھیک ہے. بالکل جو بگنرز ہیں although میں نے اس پہ کافی جو ہے وہ ہاؤ ٹوز کے اندر تھوڑی سی بات کی ہے, لیکن جو بالکل بگنرز ہیں دیکھیں جی پیپل ایکچولی دے گیٹ شائی فرام رائٹنگ دیئر اون پوسٹ ایٹ ٹائمز. وہ ہیزیٹیٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں. ظاہر بات ہے لکھنا آسان کام نہیں ہوتا, کانٹینٹ کو ڈیولپ کرنا آسان کام نہیں ہوتا. ناٹ اونلی لکھنا, ویڈیوز بنانا یا رائٹ کسی بھی طرح کے کیروسل پوسٹ ہوتے ہیں جیسے امیجز اینڈ ایوری تھنگ, دیٹس ناٹ این ایزی ٹاسک. اب جو بگنرز ہیں نا بالکل ان کے لیے میں ہمیشہ یہ ریکمینڈ کروں گی, جس طرح میں نے پہلے کہا تھا کہ آپ کچھ لوگوں کو شارٹ لسٹ کر لیں جو آپ کی اپنی ڈسپلن یا انڈسٹری کے ہیں, اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو آپ اگر آپ ان کو رول ماڈل سمجھتے ہیں یا ان کو آپ مینٹور سمجھتے ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس انڈسٹری میں وہ ٹاپ لیول پہ ہیں, انڈسٹری کے ایکسپرٹس ہیں جن کو دیکھتے ہوئے آپ آگے چلنا چاہتے ہیں, تو آپ ان کی جو ایکٹیویٹی ہے ان کو آپ فالو کریں. اور فالو کرنے کے ساتھ ساتھ اس میں انگیج ہونا شروع کریں. جب آپ انگیج ہوں گے نا تو ایک کئی دفعہ ڈفرینٹ انگیجمنٹس جو آپ کرتے ہیں پوسٹ کے اوپر, اسی سے آپ کی ایک تھاٹ پروسیس جنریٹ ہوتا ہے. تو اس تھاٹ پروسیس کو لے کر یو کین آلویز اسٹارٹ پوسٹنگ, اور یہ آپ کو سمجھ آئے گی کہ آپ کی جو کوالٹی ہے اور جو کوانٹٹی ہے بوتھ میٹرس ایٹ لنکڈن. اور جب ہم یہ ساری باتیں کر رہے ہیں تو اس میں ایک پوائنٹ میں بہت امپورٹنٹ جو ہے وہ ہائی لائٹ کرنا چاہ رہی ہوں, جو کہ میرا خیال ہے کہ کر لینا چاہیے ہمیں. ایٹ ٹائمس یہ ہوتا ہے کہ پیپل اسٹارٹ پوسٹنگ آن دی کامنٹس جو لوگوں کی پوسٹ کے اوپر, جو کہ کئی دفعہ ابیوزو ہوتے ہیں, کئی دفعہ انڈیسنٹ ہوتے ہیں. اور لنکڈن میں تو کی سیٹنگز بہت زبردست ہیں کہ اگر آپ کی کسی ایک کامنٹ کو کوئی ایک دفعہ رپورٹ کر دے تو پھر آپ بلاک بھی ہو جاتے ہیں ایٹ ٹائمس. سو اٹس آلویز گڈ کہ آپ جو ہے وہ اس کا بہت اچھا یوزیج رکھیں. وہ آپ کی اپنی پروفائل کے لیے بہت اچھا ہے, وہ دوسروں کو کوئی نقصان نہیں دے گا, کیونکہ لنکڈن کی جو ایک پولیس ہے نا, پولیس ہی کہوں گی میں اس کو, جو اس کی سیٹنگز ہیں تو وہ بہت زبردست ہے. وہ آپ نے ایک دفعہ رپورٹ کر دیا نا تو بس وہ دے ول ٹیک کیئر آف اٹ, بٹ نقصان اس بندے کا ہوگا جو کہ اس کو پوسٹ کر رہا ہے. تو یہ چیز ہے. رائٹ رائٹ ایگزیکٹلی. یہ تو پہلی بات ہے اور امپورٹنٹ چیز جو آپ نے ہائی لائٹ کی کہ یہ پروفیشنل نیٹ ورک ہے. اٹس ناٹ لائک فیس بک, دونوں میں بہت ڈفرینس ہے. یہاں پہ جو فیس بک میں آپ ہر طرح کا کنٹینٹ ایڈ کر دیتے ہیں, پوسٹ کر سکتے ہیں, تو وہ یہاں پہ نہیں ہے. اٹس اسٹرکٹلی اباؤٹ دا پروفیشنلزم. آپ اپنے بزنس کے بارے میں بات کریں, آپ اپنے جو جاب ہے اس کے بارے میں بات کریں, اپنے رول کے بارے میں بات کریں,
अपनी सर्विसेज या प्रोडक्ट के बारे में बात करते हैं, या फिर आपका जो अचीवमेंट्स हैं उनके बारे में बात करते हैं, फिर आपका जो, अगर हम एकेडमिक वाली साइड पे आए तो आपका जो जिस डोमेन में आपका काम है उस पे आप बात करते हैं। और आपने बहुत अच्छी बात की कि जो कंटेंट बनाना बहुत मुश्किल काम है, इट टेक्स टाइम, और काफ़ी आपको स्टडी करना पड़ता है, जो वो चीज़ हम यूज़ करते हैं कि रियाज़ आपको काफ़ी करना पड़ता है। तो उसके बाद जाके आपको, जैसे मेहदी हसन साहब का कहते हैं कि उन्होंने 30 साल रियाज़ किया, प्रैक्टिस की, तो फिर जाके वो इतने लेजेंड बने। ठीक है? तो इसमें भी ये है कि आपको प्रैक्टिस करनी पड़ती है, लेकिन इट डज़न्ट मीन कि जब आप उस चीज़ को अंडरस्टैंडिंग अपनी बिल्ड कर रहे हैं, उसे सीख रहे हैं, तो आप पोस्ट करें ही ना। आप पोस्ट कर सकते हो, आप जब तक आपका अपना कंटेंट आपको लगता है कि रेडी नहीं है, तो आप इंडस्ट्री कंटेंट, जो कंटेंट है वो शेयर करें, जो आपकी डोमेन से रेलेवेंट है। एग्जैक्टली। जो लोगों को आप फॉलो करते हैं, आपकी डोमेन से रेलेवेंट है, उनका कंटेंट आप शेयर कर सकते हैं। तो इन द मीन टाइम आप ये करें, ताकि आपकी एक्टिविटी, आपका जो जैसे आपने बताया कि ऑनलाइन एक क्रेडिबिलिटी बिल्ड होती जाती है। तो उस चीज़ बिल्कुल। को आप करें, उसको आप फ़ॉलो कर सकते हैं। जसमीन, थैंक यू सो मच, आपने टाइम निकाला, हमारे साथ जो है वो एक्सपीरियंस शेयर किया, अच्छी चीज़ें हमें बताई, हमारी ऑडियंस को बताई। कोई एंडिंग 3-4 पॉइंट्स अगर आप लिंक्डइन के बारे में बताना चाहें, नेटवर्किंग के बारे में बताना चाहें, तो वो हम करते हैं, उसके बाद इसको कंक्लूड करते हैं। ठीक है। अच्छा, एंडिंग पॉइंट्स में मैं फिर बेसिकली तो रेकमेंड करूँगी फॉर एवरीवन हु इज़ करियर ओरिएंटेड, whether you are a job seeker or you are an entrepreneur or maybe you are planning to start your career after maybe 2 years, आप गैप पे हैं, लेकिन ये है कि आप अपनी एक ऑनलाइन प्रेजेंस, जो प्रोफेशनल ऑनलाइन प्रेजेंस है, वो ज़रूर इस पे डेवलप करें, राइट? इसमें एक और बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आप लिंक्डइन पर रहते हुए बेसिक इसका जो अकाउंट है वो यूज़ करते हुए आप लिंक्डइन लर्निंग कोर्सेज भी ले सकते हैं, और उसमें यह है कि फ्री ट्रायल आपको देता है लिंक्डइन फॉर अ मंथ, और 1 महीने का फ्री ट्रायल, इट्स ह्यूज फेवर आई थिंक फ्रॉम लिंक्डइन, एंड इट्स वेरी वेरी आई राइट। बिलीव अफोर्डेबल, अगर आप मतलब समझते हैं कि आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं अपनी लिंक्डइन में, तो इट्स अराउंड $30 अ मंथ में भी, और उसमें भी ये है कि फ्री ट्रायल है, आप करें। आप बिल्कुल लास्ट डे भी जाके उसको अगर कैंसिल करते हैं कि यू डोंट वांट टू पे, तो लिंक्डइन आपको कुछ नहीं कहेगी, आपके अकाउंट को भी ब्लॉक नहीं करेगी, लेकिन ये है कि उस प्रोसेस से गुजरें। बताने का मकसद ये है कि आप अपने लिंक्डइन के ऊपर अपनी प्रोफाइल को थोड़ा सा एनहांस कर सकते हैं, आप कोर्सेज ले सकते हैं ऑनलाइन, और उसके सर्टिफिकेट्स को जनरेट करके आप वहाँ पर शो भी कर सकते हैं। सो दिस इज़ समथिंग जो कि आपकी जो है ना वो एक प्रोफाइल बिल्ड होती जाएगी। आप एंडोर्समेंट, आई मीन देयर इज़ लॉट ऑफ स्टफ टू शेयर विद द जॉब सीकर्स एंड द पीपल हु आर बिगिनर्स फॉर द लिंक्डइन। आपको एंडोर्समेंट्स मिल सकती हैं आपके अपने कनेक्शंस के साथ, जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। आपको रिकमेंडेशंस लिख के लोग देते हैं, रेफरेंसेस होते हैं, सो जो कि रियल टाइम होता है। आपका रिकमेंडेशन। जिसने रेकमेंड किया है, आपको किसी ने वहाँ पर लिख के दिया है, तो उसका प्रोफाइल भी वहाँ पे होता है। लोग उसको भी जाके देखते हैं कि अच्छा, जिन्होंने इनको रेकमेंड किया है, उनका प्रोफाइल किस लेवल पर है। सो आई मीन दिस इज़ समथिंग, ये मतलब मैं तो इसको एक नेक्स्ट गेम कहूँगी, नेक्स्ट बिग गेम। मतलब सीवीज़ एंड रिज्यूमेज़ वो बस एक हद तक होती हैं, और डिजिटल में तो जब आप आ जाते हैं, सो देयर इज़ लॉट ऑफ स्टफ, आप बहुत ज़्यादा लेवरेज कर सकते हैं। आप अपना बिज़नेस कर सकते हैं लिंक्डइन पे, यू कैन गेट लीड्स। अगर आप जॉब सीकर नहीं हैं, तो आप बहुत ज़्यादा जो है वो इसको यूज़ कर सकते हैं फॉर कंडक्टिंग योर बिजनेस, और लीड्स ले सकते हैं, क्लाइंट्स को ले सकते हैं। सो ये बहुत एक डीप टॉपिक है, इसको क्लोज नहीं हम अभी, मतलब सारा कुछ उसमें नहीं कर सकते, बट आई एम सो ग्लैड कि आपने इसको इतना इम्पोर्टेंट समझा और आपने इसके ऊपर एक पूरा प्रोग्राम रिकॉर्ड किया। सो आई एम प्रिटी श्योर कि जो भी लोग इसको सुनेंगे और देखेंगे, so they will be urged to use it like that, or I'm all here for any help anybody requires. Thank you. परफेक्ट, परफेक्ट, ज़रूर। अच्छा, इसमें आपने बिल्कुल बहुत अच्छी चीज़ें बताई। इसमें जो की है वो अगेन एंगेजमेंट है,
اور جس سے آپ کی پروفائل بلڈ ہوتی ہے, آپ کی کریڈیبلٹی بنتی ہے. ہم اس کو ریپیٹیٹیولی اس پہ فوکس کریں کیونکہ یہ چیز ہی اتنی امپورٹنٹ ہے. صرف پروفائل بنانے سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا, آپ کو اس کو, کیونکہ اگر میں اس کو تھوڑا سا بزنس پرسپیکٹیو سے بتاؤں تو جب ہم بزنس پرسپیکٹیو سے لنکڈن کو یوز کر رہے ہوتے ہیں تو جب بھی ہم کسی کو کنیکشن ریکویسٹ بھیجتے ہیں, ان میل بھیجتے ہیں, یا پھر ان کو ہم ان باکس کرتے ہیں, تو وہ رسپانس کرنے سے پہلے ہماری پروفائل چیک کرتے ہیں. تو اگر آپ ہماری پروفائل اچھی طرح بنی ہوئی نہیں ہے اور ہماری پروفائل جو ہے وہ انگیجنگ نہیں ہے, تو پھر وہ رسپانس نہیں کرے گا, جس کو ہم کہتے ہیں کہ بھئی وہ لیڈ کنورٹ نہیں ہوگی, تو وہ جو کام ہو رہا ہے وہ ہمارا کمپلیٹ نہیں ہوگا. تو اس چیز پہ آپ نے ضرور فوکس کرنا ہے. اور باقی تھینک یو سو مچ سمین, اور یو آر اپ فار ہیلپنگ ایوری باڈی. تو ہمیں یہ بتائیں کہ لنکڈ ان پہ آپ اگر کسی نے آڈینس نے آپ سے کوئی ہیلپ لینی ہے, کوئی گائیڈنس لینی ہے, کوئی چیز ڈسکس کرنی ہے, تو واٹس دا گڈ وے؟ لنکڈ ان پہ آپ ایکٹیو رہتی ہیں یا کوئی ای میل وغیرہ آپ شیئر کرنا چاہیں گے آڈینس کے ساتھ تاکہ وہ آپ سے گائیڈنس لے سکیں؟ اوکے, یس آئی ایم پریٹی ایکٹیو آن لنکڈن. آپ جو بھی میرے سے کنیکٹ ہونا چاہے وہ مجھ سے کنیکٹ ہو سکتے ہیں اور ان باکس کر سکتے ہیں. سو آئی ٹرائی مائی بیسٹ ٹو رپلائی بیک ٹو ایوری ون. اور اگر نہیں رپلائی آئے تو ایٹ ٹائمز وہ اسی طرح کے میسیجز ہوتے ہیں. پلیز یہ میں بھی میرے خیال ہے آپ کے پلیٹ فارم سے یہ شیئر کر دوں کہ پلیز آپ ہر ایک کو جو ہے وہ یہ میسیج نہ کریں ہائی ہیلو آر یو دیئر. تو اس طرح کے جو میسیجز ہوں گے نا تو اس کے رپلائی آپ کو کبھی کوئی سین پرسن نہیں کرے گا بیکاز آپ یہ ایک پوری نا ایک نئی سائنس ہے کہ آپ نے کسی کو جو ہے وہ کنیکٹ کیسے کرنا ہے. اس پہ ہم میرے خیال ہے اگلے ایک سیشن پہ بات کرتے ہیں. لیکن یس آئی ایم اویلیبل آن لنکڈن. اینی بڈی کین کانٹیکٹ می اوور دیئر. اور ابھی تھوڑا عرصے کے لیے نا میں نے اپنی ذرا ویسے لنکڈن ان باکس کا وہ تھوڑی سی کنیکشنز مطلب سے سیٹنگس تھوڑی سی چینج کی ہوئی ہیں. وہ میں بتا دوں لوگوں کو کہ because I was getting so many of messages کیونکہ میں نے اس کو پبلکلی اوپن کیا ہوا تھا. تو ابھی میں نے تھوڑا سا اس کو ریسٹرکٹ کیا ہے کہ only the people who are connected with me they can send me a message, but yes you can always tag me on any of my posts. تو وہ پھر مجھے مل جائے گا تو پھر میں خود سے کنیکشن ریکویسٹ سینڈ کر دیتی ہوں لوگوں کو. جی تھینک یو سو مچ. بہت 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 شکریہ آپ کا. آپ سمین ذکی کی جو پروفائل ہے, ان کی پروفائل ہم لنکڈن کے سوری یوٹیوب کا ہمارا ڈسکرپشن ہے ویڈیو کا, اس میں ہم ایڈ کر دیں گے. آپ ان سے کنیکٹ کریں جیسے انہوں نے گائیڈنس دی, اور شی ول ٹرائی ٹو ہیلپ. تھینک یو سو مچ. اور آپ لوگوں سے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے. اور اس کے لیے جیسے میں نے بتایا کہ ہم ڈفرینٹ ویڈیوز کر رہے ہوں گے کہ جو چیزیں ہم نے بریف لیول پہ ڈسکس کی ہیں, ہم انشاءاللہ اس ہر ایک ٹاپک کے لیے ایک ویڈیو ڈیڈیکیٹڈ کریں گے, اور اسکرین پہ آپ کو بتائیں گے بھی آپ نے کس طرح یوز کرنا ہے, کہ کیا کیا چیزیں آپ کو دھیان میں رکھنی ہے تاکہ آپ کو اچھا رسپانس مل سکے آپ کے جو آڈینس ہے ان سے. سو تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.